خدا ہر ایسے سجدے سے ہمیشہ پیار کرتا ہے کہ خدا ہر ایسے سجدے سے ہمیشہ پیار کرتا ہے ہمیشہ پیار کرتا ہے جو سجدہ عظمت سجاد کا اقرار کرتا ہے پیار کرتا ہے جو سجدہ عظمت سجاد کا اقرار کرتا ہے اور اس نے مطلب سماعت فرمائے کہ مسیحا پہلے مدح عابد بیمار کرتا ہے کہ مسیحا پہلے مدح عابد بیمار کرتا ہے پھر اس کے بعد وہ کوئی دوا تیار کرتا ہے مسیحا پہلے پھر اس کے بعد وہ کوئی دوا تیار کرتا ہے ساتھ ایک بہت حساس شعر پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں کہ کچھ اتنا روب ہے سجاد کے مظلوم چہرے پر سماعت فرمائے جہاں جہاں کچھ اتنا روب ہے سجاد کے مظلوم چہرے پر کہ ہر ایک تازیانہ پشت پر ہی وار کرتا ہے سجاد کے مظلوم چہرے پر کہ ہر ایک تازیانہ پشت پر ہی وار کرتا ہے اور حضرات شیخ سماعت فرمائے ایک سچائی ہے کہ ہمیں مخمل کے قالینوں پر بھی چلنا نہیں آیا شیر اور پیش کر رہا ہوں کہ ہمیں مخمل کے قالینوں پر بھی چلنا نہیں آیا وہ اپنے پاؤں کے چھالوں پر رستے پار کرتا ہے چلنا نہیں ہے چھالوں پر رستے پار کرتا ہے وہ اپنے پاؤں کے چھالوں پر رستے پار کرتا ہے اور حضرات کم وقت میں ایک مطلب اور چند اشعار ایک منقبت کے ایک بار کچھ اتنا روب ہے کہ کچھ اتنا روب ہے سجاد کے مظلوم چہرے پر کہ ہر ایک تازیانہ پشت پر ہی وار پشت پر ہی وار کرتا ہے اور رات سماعت فرمائیں کہ غم شبیر کو حاصل یہ ایک وحدت بھی ہوتی ہے مطلع سماعت فرمائیں انشاءاللہ محظوظ ہوں گے چند اشعار ہیں اور زحمت تمام کہ غم شبیر کو حاصل یہ ایک وحدت بھی ہوتی ہے یہی وہ غم ہے جس سے قلب کو راحت بھی ہوتی ہے یہی وہ غم ہے جس سے قلب کو راحت بھی ہوتی ہے اور حضرات شعر سماعت فرمائیں کہ در شبیر پر یہ سوچ کے دامن کو پھیلایا سماعت فرمائیں جہاں جہاں کہ در شبیر پر یہ سوچ کے دامن کو پھیلایا یہاں پر بھیک بھی مل جاتی ہے عزت بھی ہوتی ہے بھی مل جاتی ہے ایک شعر سماعت فرمائیں کہ آپ ہی تمام
حضرات کے حوالے سے کہ ہزاروں میل ہے کربوبلا تیرا سفر لیکن ہزاروں میل ہے کربوبلا تیرا سفر لیکن باسل صاحب سماعت فرمائیں کہ ہزاروں میل ہے کربوبلا تیرا سفر لیکن ہزاروں میل ہے کربوبلا تیرا سفر لیکن کسی سے یہ نہیں سنتے کوئی زحمت بھی ہوتی ہے حضرات شیر سماعت فرمائیں کہ صدا یہ دار سے میسم نے دی آؤ قریب آؤ کہ صدا یہ دار سے میسم نے دی آؤ قریب آؤ یہاں مولا متقیان کی مدد بھی ہوتی ہے صدا یہ دار سے میسم نے دی آؤ قریب آؤ یہاں مولا متقیان کی مدد بھی ہوتی ہے وہ حضرات ایک شعر سماعت فرمائیں کہ اگر ہو بغض لے جاتا ہے گھر سے کھینچ کر اس کو سماعت فرمائیں سنیے باسل صاحب خاص طور سے کہ اگر ہو بغض لے جاتا ہے گھر سے کھینچ کر اس کو مقابل حیدر کرار کے عورت بھی ہوتی ہے شعر سماعت فرمائیں کہ علی کے گھر میں جب عباس کو دیکھا نظر بولی خاص طور سے صدق صاحب کہ علی کے گھر میں جب عباس کو دیکھا نظر بولی جہاں آئینہ ہوتا ہے وہاں صورت بھی ہوتی ہے کہ نہ کیوں عباس اس نے جنگ مانگے شاہ والا سے نفسیاتی شعر پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں کہ نہ کیوں عباس اس نے جنگ مانگے شاہ والا سے اگر سینے میں دل ہوتا ہے تو اگر سینے میں دل ہوتا ہے تو حسرت بھی ہوتی ہے اگر سینے میں دل ہوتا ہے تو حسرت بھی ہوتی ہے اور حضرات کے شعر سماعت فرمائیں خاص طور سے کہ علی اکبر تمہارے حسن نے ثابت کیا ورنہ کہ علی اکبر تمہارے حسن نے ثابت کیا ورنہ سنا کرتے تھے ہم آئینوں کو حیرت بھی ہوتی ہے اگر دل میں کسی مظلوم کی سچی محبت ہو اگر دل میں کسی مظلوم کی سچی محبت ہو ثابت ہے اس کا ایک جواب ہے اور جواب بھی سوال کی شکل میں ہے کہ اگر دل میں کسی مظلوم کی سچی محبت ہو اگر دل میں کسی مظلوم کی سچی محبت ہو پھر ایسے دل میں ظالم کے لیے نفرت بھی ہوتی ہے صبح و شام دل مقتول کا ماتم ہر ایک دھڑکن میں قاتل کے لیے لعنت بھی ہوتی ہے